आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची गुलामी नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीख रहे हैं उसके अंदर मेरी हेल्प की ज़रूरत है, या अपने मरीज़ों का इलाज खुद कर रहे हैं उसके लिए मेरी रहनुमाई की ज़रूरत है, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की कॉलें सुनता हूँ। इस तरह तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। उस्ताद जी, आप जब जिन्नात के मरीज़ों के जिस्म से जिन्नात को निकालते हैं तो उसमें मरीज़ के अंदर जो बीमारियां लग जाती हैं उसके इलाज आप कैसे करते हैं? अच्छा, इसके अंदर पहली बात तो ये है कि मरीज़ को अगर तो जिन्नात की वजह से बीमारियां लगाई जाती हैं, मिसाल के तौर पर किसी के ऊपर जादू मुसल्लत है तो वो जिन्नात उसको किसी बीमारी के अंदर मुब्तला कर देते हैं, कैंसर हो गया, उसके अंदर शुगर है, इरकान है, कोई भी ऐसे मामलात हैं, तो जब आप जिन्नात को निकालते हैं वो मरीज़ वैसे भी ठीक हो जाता है। अगर उसके अंदर वैसे बीमारी है तो उसका इलाज डॉक्टर करते हैं, वो सबसे बेस्ट है। माशाल्लाह, हयाती हो भी। ये कोई हमारे सराकी भाई हैं, आपकी भी हयाती हो। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, मेरी बीवी को ख्वाब में हर बार जो इंसान इंतकाल कर चुके हैं वो नज़र आते रहते हैं, इसकी वजह से क्या हो सकता है? अच्छा ये है कि बुरा ये है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके अंदर ये होता है कि जब ख़वातीन का कोई चला जाता है दुनिया के अंदर, उसका बाप है, भाई या कोई भी हो सकता है अलगरज, वो जब उसको सोचती रहती है, दिन के अंदर याद करती है, तो वो ख्वाब के अंदर उसको दिखाया जाता है। नंबर 2 पर ख़वातीन के अंदर दिल बहुत कमज़ोर होता है, तो उस वजह से वो उसको याद करके हमेशा रोते रहते हैं। और ये एक सबब भी होता है, इसी की तरह जादू भी उसके ऊपर मुसल्लत किया जाता है। जब अपना हमजाद दूसरों को खबरें देता है, फिर उसके साथ मामलात करके दूसरे अपने साथियों को बुला लेता है कि ये बिल्कुल परेशानी के आलम में है, इसको थोड़ा सा और खपाते हैं। तो इस वजह से आपको सब्र करना चाहिए, इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए। जो बंदे चले गए उनके लिए साले सवाब करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ किया करें। रात को सोते वक्त खास तौर पर उनको इस तरह की गुफ्तगू या उनकी बातें या उनको बार बार याद करेंगे, आप रोएंगे तो वो ख्वाब के अंदर वो मुर्दे नजर आते हैं। हजरत, एक पीर खुरम नाम का बंदा टिकटॉक पर बोलता है कि मैं सब पीरों के बाप हूँ, जिन्नात का बाप हूँ, तेजाब पीता हूँ और मेरे पास जिन हैं। अच्छा, पहली बात तो यह है कि किसी दोस्त ने इस पीर की ना मेरे पास एक वीडियो सेंड की, ये बेचारा अकल से फारिग है। दूसरे नंबर पर पीरों का बाप, हर किसी का अपना अपना बाप होता है, ये किसी का बाप नहीं। नंबर 2 पर इसने कहा कि ये तेजाब पी सकता है, दूसरे मेरे ख्याल में हल्दी भी खाता है। इसकी कोई दूसरी बड़ी बात नहीं है। हर बंदा अपने अपने मामलात की ना रियाजत करता है, ठीक है। कोई आमिल तेल के अंदर बैठ सकता है, मतलब तेल को गर्म करके उसकी कढ़ाई के अंदर बैठ सकता है, कुछ क्या करते हैं, इस तरह हमारे भी कुछ ऐसे जाती मामलात हैं। नंबर 2 पर यकीन मानेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको हिदायत दे। ये जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जिन्नात का बाप ये नहीं हो सकता। ये सिर्फ अकल से हिल गया है और जिस वजह से ये इस तरह की गुफ्तगू कर रहा है और बहुत सारे मामलात अपने बिगाड़ रहा है। अल्लाह उसको हिदायत नसीब फरमाए। नंबर 2 पर बहुत सारे वो लोगों को चैलेंज करता है। मैं ये कहता हूँ कि चैलेंज उसको कहते हैं ना, उसका कोई मामलात हो, अगले को तीसरा उसका चैलेंज हो। मतलब मिसाल के तौर पर मैं तेल की कढ़ाई गर्म करके उसके अंदर मेरा तजर्बा है, मैं बैठ सकता हूँ या अपने हाथ को तेल के अंदर डाल सकता हूँ। दूसरा आमिल है वो तेजाब पी सकता है। इसके ऊपर चैलेंज नहीं कराना चाहिए, चैलेंज उसको हट के होना चाहिए ताकि उसको पता लगे कि अगर जिन्नात हैं उसका काम करते हैं, सपोर्ट करते हैं, तो फिर पता लगना चाहिए कि जिन्नात उसके काम आते भी हैं कि नहीं। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको हिदायत दे। और हकीकत में ऐसे जो लोग होते हैं इनको शरीयत की हकीकत का कुछ पता नहीं होता। बाज़ इनको जो हमारे बुनियादी अरकान हैं इस्लाम के, उनका वो पता नहीं होता, नमाज पढ़ने की तमीज़ नहीं होती। सोशल मीडिया पे आके असल मसला ये होता है, सोशल मीडिया पर जितने बड़े बड़े आप बकवासात करते हैं उतना आप फेमस होते हैं, क्योंकि हमारी जो दुनिया है, हमारे ख़ास तौर पर पाकिस्तान जिस तरह की जो दुनिया है, ये हकीकत को नहीं सुनती, ये उसको सुनती है जो नेगेटिव होता है या उसके अंदर बढ़कें होती हैं, मतलब फजूलियात को हम सुनते हैं, हम अच्छी चीज़ को पसंद नहीं करते। बहरहाल अल्लाह इस पर रहम फरमाए। नंबर 2 पर सवाल है जी, हजरत साहब पूरे दिन में 10,000 को 2-2 हज़ार मरतबा पढ़ने से उसकी ज़कात हो जाती है। अच्छा, मेरे नज़दीक इसकी ज़कात नहीं होती। मैं ये कहता हूँ कि जब आप ज़कात दे ही रहे हैं ना, फिर उसके साथ थोड़ी-सी पाबंदियाँ लागू कर दें, फिर उसका फ़ायदा होगा। हाँ, इस तरह कुछ सिलसिले के बुज़ुर्ग इस तरह करवाते हैं कि हर नमाज के बाद या दिन में 4-5 नशीस्तें उसकी बना देते हैं, उनके मुताबिक हो जाता है। लेकिन मैं इससे मना करता हूँ। मैं कहता हूँ कि अगर आप ज़कात दे ही रहे हैं ना, फिर उसके अंदर हाँ, इसको वज़ीफ़े की तर्ज़ पे आप पढ़ रहे हैं, फिर कोई हर्ज नहीं है। रुकिया के पानी बनाने के लिए 7 से 8 ज़बरदस्त किस्म की कुरानी आयत बता दें। अगर आप रुकिया करते हैं, मरीजों का इलाज करते हैं, तो मेरे ख्याल में अगर आप 7-8 चीज़ें मुझसे पूछ रहे हैं तो 7 सलामों का विर्द आप क्या करें, ठीक है। उसकी तादाद आप मुकर्रर ना करें। अगर आप एक मुआलिज हैं तो फिर आप पर्सनल में रब्ता करेंगे, मैं इंशाल्लाह सारी डिटेल आपको बता दूंगा।
اگر ویسے آپ اپنے مریضوں کے لیے پڑھتے ہیں تو اس میں کبھی 1 تسبیح پڑھ لی، کبھی 2 تسبیح پڑھ لی، 3، جتنی آپ کی گنجائش ہے اس کے اوپر آپ ایک چیز مقرر نہیں کریں گے۔ اگر آپ معالج نہیں ہیں، اگر آپ معالج ہیں تو پھر مقرر کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر فائدہ ہوگا، اگر آپ معالج نہیں ہیں پھر اس کی تعداد مقرر نہیں کریں ورنہ نقصان ہوتا ہے۔ حافظ صاحب 3 دن کا کوئی عمل بتا دیں ہاں جس سے بس اتنی طاقت جنات سے مل جائے کہ جنات ڈر خوف کے بھاگ جائیں۔ پتر آپ ایسا کریں، اس طرح کا احسان نہ کریں، 3 دن کیوں تکلیف کرتے ہیں؟ جہاں پر آپ کو جن نظر ہے نا تو آپ اس فقیر کا نام لے دیا کریں۔ خدا کے بندے اس طرح نہیں ہوتا کہ جنات آپ سے ڈریں اور آپ کو 3 دن کے اندر اور پھر بھی پرہیز بھی نہ کرنا پڑے، اس طرح نہیں ہوتا۔ آپ کو تو وہ مسئلہ کہ شوگر کا مریض ہو کہتا ہے کہ میں نے مٹھائی کھانی ہے، تو یہ اس طرح نہیں ہوتا، اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے۔ خدا آپ کو ہدایت دے، اگر آپ نے اس طرح کے کام کرنے تو پورا پریکٹیکل کام سیکھیں پھر فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم حافظ صاحب، میری امی کے اوپر جادو کا مسئلہ ہے، اس کے لیے میں نے بہت سے عاملوں کے پاس گیا ہوں لیکن کوئی فرق نہیں پڑا۔ آپ کا حصار والا عمل گھر میں 4 کونوں میں پڑھ کے بیٹھتا ہوں اور اس سے تھوڑا فرق پڑتا ہے، آگے کیا کرنا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ اس جو آپ کا یہ دم ہے نا، آپ اس کو 2 مرتبہ پڑھیں، صبح میں بھی پڑھیں، شام میں بھی پڑھ کے اپنے 4 گھروں کے کونوں کے اوپر پھونک ماریں، اور ساتھ میں ہماری جو جادو جنات کو ختم کرنے والی پڑھائی ہے وہ اپنی اماں جان کو سنائیں، اور ساتھ میں اپنی گنجائش کے مطابق کوئی نہ کوئی صدقہ دیتے رہے۔ مطلب کسی ایک بندے کو کھانا کھلا دیا، کسی مدرسے کے اندر یا کوئی بیوہ خاتون ہے اس کے ساتھ ایسے معاملات کر لیے، مطلب جتنی آپ کی گنجائش ہے آپ اس کے ساتھ صدقہ دیتے رہیں۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو روزانہ صبح صبح بغیر گھی والی 1-2 روٹی بنا کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے چھت کے اوپر ڈال دیں، انشاءاللہ یہ آپ کا صدقہ ہو جائے گا، انشاءاللہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ حافظ صاحب حمزات کی حقیقت کیا ہے؟ اس کے علاج کے اگر کسی کے پاس مسلط ہو جائیں تو کیا ہے؟ اس کے لیے سب سے بڑا علاج یہ ہے، اچھا جادو اور جنات کا سب سے بڑا علاج جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا وہ قرآن پاک ہی ہے۔ قرآن پاک میں خاص طور پر سورۃ بقرہ کے بہت سارے فضائل ہیں، بہت سارے علماء، بہت سارے محدثین، بہت سارے عاملین اس چیز کا ذکر کرتے ہیں کہ جس مریض کے اوپر جادو یا جنات ہو تو اس کو سورۃ بقرہ سنائی جائے تو جان چھوٹ جاتی ہے۔ 1,25,000 مرتبہ عملیات میں کیا حقیقت ہے؟ یہ انبیاء کے نام کے ساتھ اس کو منسوب کیا جاتا ہے، اس سے برکات ملتی ہیں۔ حافظ صاحب جنات والے مریض پہ اتارنے کی حقیقت کیا ہے؟ اچھا اتارنے کی جو حقیقت ہے نا، یہ عامل سارے پیسے آپ سے لوٹ کے اور رات کو خود کھاتے ہیں، پد مارتے ہیں، اس وجہ سے آپ سے صدقہ بھی لیتے ہیں، کیونکہ ایسے آپ ان کو دیتے نہیں تو پھر وہ جھوٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ اور ہمارے جیسے جو معالج ہوتے ہیں وہ سیدھا کہتے ہیں، میرے پاس مریض آتا ہے تو میں 2 ٹوک اس کو کہتا ہوں کتنی فیس لگے گی، اتنا ٹائم لگے گا، سیدھی سی بات ہے۔ اگر آپ کو سمجھ آتی ہے ٹھیک ہے، نہیں آتی تو آپ تشریف لے کے جا سکتے ہیں۔ اس میں جو غریب ہوتا ہے تو اس کے ساتھ میں کاپریٹ بھی کرتا ہوں، اس کے علاج فری بھی کرتا ہوں، اور بعض اوقات لوگوں کو کچھ دیتے بھی ہیں۔ نمبر 2 پر جو جاہل قسم کے عامل ہوتے ہیں جن کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا، وہ لوگوں کو ایسی چیزوں کے اندر الجھاتے ہیں کہ ہم ذات ہے، اس کے لیے بکرا لگے گا، یہ بس اصل مقصد ان کا پیسہ آپ سے بٹورنا ہوتا ہے، اس طرح کا معاملات نہیں ہوتا۔ ہاں مریض کے نام پر آپ صدقہ دیں، صدقے سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ آپ بکرا لے کے اس کے سر سے اوپر گھما دیں، مرغا لے کے اس کے اوپر سے گھما دیں، یا اس کے نام کی دالیں لے کے قبرستان میں رکھ دیں، خوشبو رکھ دیں، اس طرح نہ کریں۔ غریبوں کے اندر کوئی چیز آپ بانٹ سکتے ہیں، غریبوں کو کچھ دے سکتے ہیں، پیسہ دے سکتے ہیں، اس کے نام کا صدقہ آپ دیں گے تو انشاءاللہ، کیونکہ صدقہ بہت ساری بیماریوں کو ٹال دیتا ہے، بلکہ موت کو بھی ٹال دیتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے۔ حافظ صاحب عامل بولتے ہیں کہ ایک گاؤں کے بیچ میں ندی آ جائے تو دوسرے گاؤں میں جا کر رہنے سے اس کا اثر کمزور ہو جاتا ہے۔ دا ٹول بکواس ہے، جو جادو کیا جاتا ہے نا پتر، وہ نہر کے اوپر نہیں کیا جاتا، وہ آپ کے گاؤں کے اوپر نہیں کیا جاتا، وہ پوری زندگی کے لیے آپ کے اوپر اثر بھی کر سکتا ہے۔ اس کی کیپیسٹی دیکھی جاتی ہے کہ وہ اس کے اندر کتنا دم خم ہے، بعض اوقات تو وہ جان کا دشمن بھی ہوتا ہے کہ آپ کو تباہ کر دیتا ہے، ایکسیڈنٹ کرا دیتا ہے، یہ ساری کیٹیگری دیکھی جاتی ہے۔ حافظ صاحب انگوری جادو کا کیا علاج ہے؟ اچھا انگوری، بادامی، اس طرح کے جو جادو ہے نا، خدا ان سے پناہ دے، ایسے ایسے عاملین نے اس کے نام رکھ دیے کہ اللہ کی پناہ ہے، یہ صرف جہالت ہے، اس طرح نہیں ہے، جادو کے مخصوص نام ہیں، اس کے ساتھ یہ معاملہ چلتے ہیں۔ حافظ صاحب السلام علیکم، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی موسیٰ علیہ السلام زمین پر جیسے جادوگر، جس کا مطلب ان کی طرح جادوگر جیسے ہیں ابھی بھی ہیں؟ اچھا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ جو جادو آیا ہے نا، یہ شیطان کی طرف سے آیا، ٹھیک ہے؟ تو شیطان جب تک ہے اس طرح کے معاملہ چلیں گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا جادوگر مطلب اس میں سامری جادوگر تھا، اس طرح کا طرز کا جادو آج بھی پایا جاتا ہے، وہ اس طرح پایا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ کے مقابلے کا نہیں ہے وہ، کیونکہ آج کل کے دور کے جو بندے اس طرح کی کیفیت کے ساتھ ہیں اسی طرح جادو مسلط کے، آپ اس کو حضرت موسیٰ کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے، بہت سارے معاملات الجھ جاتے ہیں۔ حافظ صاحب 10 دن کا کوئی ایسا عمل بتائیں جو ہم رمضان میں کر لیں اور اس عمل سے جنات بھاگ جائیں۔ اچھا اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ رمضان مبارک کے اندر آپ بہت ساری عبادت کریں، اللہ رب العزت
اس کے اندر فائدہ ہو. خاص طور پر جب آپ افطاری کا ٹائم ہوتا ہے تو آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعائیں کریں گے تو انشاءاللہ جادو جنات جتنے مسائل ہیں ختم ہو جائیں گے. نمبر 2 پر آپ زکاتیں نکالتے رہیں گے یا پھر اس طرح کے معاملات کریں گے تو میرے خیال میں آپ الجھ جائیں گے، کیونکہ رمضان مبارک جو ہوتا ہے نا، صحیح بندے کے طرح پتر بن کے آپ اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ بہت سارے معاملات آپ کے کلیئر کر دے گا. آپ کے بہت سارے سوالات رہتے ہیں، میرے خیال میں اس ویڈیو میں تقریباً 30 کے قریب آپ کے سوال تھے، تقریباً آج آدھے سوالوں پر گفتگو ہوئی ہے، اور میں یہ چاہ رہا تھا کہ میں ایک ویڈیو کے اندر اس کو کمپلیٹ کر دوں، لیکن سوال آپ کے زیادہ ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ ویڈیو کل اپلوڈ ہو جائے گی یا آج میں انشاءاللہ تعالی کر دوں گا، اور کل کی ویڈیو انشاءاللہ اس پہ بنا دوں گا ٹائم نکال کے. انشاءاللہ آپ کے سارے سوالوں کا جواب دے دوں گا. کوئی بات بری لگے ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں. زمانے پر خاص دعا کا ادا. خدا پامان. السلام علیکم.